آج کل یہاں اور ہر جگہ لوگ یہ شور مچاتے ہیں اور مسلمانوں سے امن و عطشی کو چھین لیتے ہیں، ان لوگوں تک ہمارا یہ پیغام پہنچا دو کہ بلا سوچے سمجھے اپنے اضطراب کو ظاہر نہ کریں، شور مچانے والے افراد سے دور رہیں، مقام ولایت شور مچانے والوں کی محتاج نہیں ہے۔ وہ کون ہے جس کی تلوار علی ابن ابی طالب سے زیادہ کاری ہو؟ اللہ کی قسم، ولی خدا علی مرتضی منکروں کے مقابلے میں بذات خود سینہ سپر ہو گئے، تلوار کا سہارا نہ لیا۔ یہ وصی رسول کا خون تھا جس نے اپنے خون سے ولایت کے معنی کو محراب میں عبارت کے طور پر تحریر کیا، نہ کہ کوئی اور۔ خون علی لفظ ولی کا ثمر ہے۔ ہمارے شیعوں سے کہہ دو کہ ولایت کے مفہوم کا محراب ترجمہ نہیں کر رہا ہے، حسین ابن علی کی صدائے حل من ناصر ینصرنا پر لبیک اس طرح نہیں ہوتا۔ اے ہمارے شیعوں، تمہارا کردار ایسا ہونا چاہیے جو دوسروں کو بھی ہماری طرف متوجہ کرے۔ عبادت سے ہر کس کوتاہی نہ کرو، درد مندوں اور مستحقین پر مہربانی کرو، صداقت و طہارت کو اپنے دلوں میں جگہ دو۔ ہر شے کی محبت و خواہش پر ہماری محبت و خواہش کا احترام کرو۔ اللہ تمہارا حافظ و مددگار۔